السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے ہم یہاں سے نکل کے کام کے لیے, تو کام کیا وہ کہانی اس پہ ایک اور ویڈیو بناؤں گا کہ وہ کام کا مسئلہ تھا ادھر, تو ہم نے چھوڑا ہوا ہے, لیکن ہم کو دوبارہ آنا تھا کیونکہ اس دن جو ہم یہاں سے نکل رہے تھے تو اس کارڈ کے لیے ہم نے اپلائی کی, کارڈ دے دیا کیونکہ اٹلی میں جو ہمارے پاس جو پیپر ہوتے ہیں نا, شاید جن لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا وہ ہیں, جی سر, جیسے وہ ہے ہم آنے جانے پہ جا سکتے ہیں, جو سجور ملتا ہے نا, سجورنو پرمیس دے سجورنو ہوتا ہے نا, اس میں دو تین قسم سدایو ملتا ہے اور بھی قسم اس میں ملتے ہیں, لیکن یہ کار آدتیہ یہ ہے ریزیڈنس, زیادہ تر ہم پاکستانی جو ہے ریزیڈنس ہم بولتے ہیں, یہ کھولتے ہیں, یہ بہت ضرورت ہے. آپ بینک میں جاؤ تو اکاؤنٹ کھولتے ہیں تو یہ چیز آپ سے مانگتے ہیں, کوئی اٹھا لے کے اور کوئی چیز کارڈ بتائیں, سب سمپل پاکستان میں شناختی کارڈ ہے کیونکہ اٹھارین کے پاس کوئی سجور مجور نہیں ہوتا, یہ چیز ہوتا ہے, یہ کارڈ ہوتا ہے, جیسے میرے پاس ہے, دس سال کا بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ ہم نے بہت محنت سے بنایا, کہ میں ہم تقریباً 25 بندے تھے, 25 میں صرف شکر الحمد للہ 3 بندوں کا بنے, ایک ہمارا کیمرہ مین کا بنا ہوئے, اور عجی صاحب کا اس نے 2-3 دن بعد ہی فلائی کیا, تو انشاءاللہ کل پرسوں تک آ جائے گا, اور ہمارا اور میرا دوست جمیل کا وہ آئے ہوئے, تو کھولتے باقی ڈاکومنٹ جو اڈلی کے بندے کی ضرورت ہوتے ہیں جتنے بھی ڈاکومنٹ میں, تو شکر الحمد للہ وہ ڈاکومنٹس ہمارا ہاتھ میں, ایک چیز کی کمی وہ ہمارے پہ ڈپینڈ کرتے ہیں, ایک چیز بہت ادھر ضروری ہوتے ہیں, وہ کیا چیز ہے, وہ ہے ڈرائیونگ کا لائسنس, تو پہلے ادھر انگلش میں ہوتا تھا, ابھی انگلش میں نہیں ہے, تو ان کی زبان میں تقریباً 7,000 کوشچن ہیں, اس کا وہ کوشچن ہے 7,000 میں, اس میں تقریباً 40 کوشچن آتے ہیں, آپ کو 3 چانسیز یا 3 کے بعد جو ہے چھوٹا آپ غلط کروں گے تو مطلب نگیٹو آتا ہے, لیکن وہ ہمارا پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ بہت ضروری ہے کیونکہ ادھر لائسنس بہت ضروری ہے, گاڑی وغیرہ تو سستا ہے, تین مہنگا ہے, نہیں کہ پاکستانی مہنگا, ادھر آج کل 1.54 روپے کا ہے, تو پتہ ہے پاکستانی کتنا بنتا ہے, تقریباً 200 کچھ اوور بنتے ہیں, 250 والے ون بنتا ہے, تو یہ آ گیا کارڈ, کارڈ یہ بہت ضروری ہے, یہ جو لوگ کیمپ میں رہتے ہیں نا, کیمپ سے باہر نہیں نکلو بھائی, یہ جو ہے پہلے یہ اس کو بولو مجھے یہ دے دو, سہولت تو ملے گا ملے گا, یہ چیز بہت ضروری ہے, باہر آپ جاؤ گے نا, اگر میرا گھر پہ ہے تو ٹھیک ہے میں بناؤں گا, آپ سے پیسے بھی لوں گا, تقریباً 1,000 سے لے کر 800 تک پیسے بھی لوگ لیتے ہیں, اور بعد میں بنا کے دوں گا, ٹھیک ہے 1-2 مہینے تک میرے پاس ہوگا, پھر میں آ جا کے کبونی میں جاؤں گا کینسل کرواؤں گا, تو پھر آپ جس پہ جاؤ گے کینسل ہوگا, آپ کم کی نہیں ہوتے, کیمپ پہ یہ ہوتا ہے کہ یہ کینسل نہیں کرواتے ہیں, کموئی ہمارا کیمپ پہ بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے, تو کیمپ والا کینسل نہیں کرواتے, یہ آپ خود اگر اپنا گھر لے تو چینج کروا دے تو صحیح ہے, اگر چینج نہیں کرواتے تو یہ کینسل کروا دیتے ہیں, کیوں کہ لیکن جیسے ہم کرواتے ہیں نا اسی طرح یہ دیکھ پتہ کب کروائیں گے, زیادہ تر لوگ کب کروائیں گے, ایسے نہیں ہوتا, لیکن گھر والا تو مجھے پتہ ہے آپ میرے گھر پہ رہ رہے ہو, میں نے آپ سے پیسے لیے 2-3 مہینے کے بعد میں خود بخود کینسل کرواؤں گا, کیونکہ اس پہ زیادہ پھر گھر پہ نہیں بنتے ہیں نا, کوئی لمیٹیڈ ہوتا ہے کہ 2 کمروں کا گھر ہے, خیر 4-5 لوگ کا بنتے, تو یہ چیز آ گیا, یہ ہمارا ڈاکومنٹس, اور یہ کتنا ڈاکومنٹ ہمارے پاس ہے, یہ ضرورت ہے, جتنے بھی بندوں کی ادھر آتے ہیں یہ آپ کی ضرورت ہے, شکر الحمدللہ یہ بھی ہو گیا, یہ اور یہ والا بھی یہ 3 جو کارڈ ہے یہ بہت ضروری ہے, یہ ہے پرمیشن سے جو یہ 3 کارڈ نہیں ہے یہ ضروری ہے, اور شکر الحمدللہ بینک کارڈ ہو تو ضروری ہے, لیکن حاجی صاحب یہ کارڈ آ گیا نا, کارڈ لیکن اس چیز پہ آپ سب کچھ کھول سکتے نا, جیسے ہم پہلے آئے تھے اکاؤنٹ کھول رہے تھے تو اکاؤنٹ بینک میں تو وہ نہیں کھول رہا تھا, بولے یہ لے کے آؤ, تو پھر ہم پاسپورٹ کے دوسرے اور جگہ پہ گئی, ادھر پاسپورٹ پہ بناتے تھے, ادھر نہیں بناتے جہاں پہ ہم شہر میں رہتے گاؤں میں رہتے, تو پھر اس نے بولا کہ یہ کارڈ لے کر تھی, تو ہمارے پاس نہیں تھا, شکر الحمدللہ ابھی آ گیا, تو کوشش کرتے رہو کرتے جتنے جو اٹلی میں ہیں اور خاص کر آتے تو اس چیز کو بنا کے پھر کیمپ سے نکلو, بار بہت ضروری بعد پکٹر ہوئے آپ جاؤں گے تو بناؤں گے کارتے مانتا ہے کارتے ریزیڈینسی کارڈ کرتے تھے مانگتے, تو پھر ضرورت ہوتا ہے تو یہ بنا کے پھر گیم سے نکلتے, سجور تو آپ کو ملتے ہیں آپ کے کیس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ تو ملتے ہیں, میڈیکل کارڈ بھی اپلائی کرتا ہے وہ تو بھی آتا ہے, لیکن یہ چیز نہیں, یہ بہت ضروری ہے, اور باقی جتنے بھی ایسے نکلے ہوئے تھے کسی نے نہیں بنا, ہم نے بہت محنت کی, اور کیونکہ 2-3 دفعہ نہیں کہ 5-6 دفعہ ہم آئے ہیں ادھر کمونی, ہم نے بہت ریکویسٹ کیا کہ یہ ہماری ضرورت ہے, وہ بولے کہ نہیں یہ ایسا کرو ایسا, لیکن آخر کار بن گئی, اور آخر میں یہ کہ جن بھائیوں نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارا چینل کو سبسکرائب کر دو, اس طرح انفارمیشن اور اس طرح ویڈیو آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے, اوکے, اللہ حافظ, جہاں بھی ہو اللہ خوش رکھے, سلامت رکھے, دعاؤں میں یاد رکھے, اللہ حافظ. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon.